हेलो एवरीवन। आज मैं एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये भी किसी ने सवाल पूछा था कि यीशु मसीह के 5वें कलमे को हम किस तरह से समझें। तो आज मैं इस पे बात करूँगा। और भी वीडियोस मुख्तलिफ मौज़ूआत पर होंगी, लेकिन आज इस ख़ास बात के बारे में हम सीखने की कोशिश करेंगे। इसको मैं दो तरह से देखने की कोशिश करूँगा, इसके इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट में और इसके लार्जर कॉन्टेक्स्ट में। आमतौर पर होता यह है कि लोग इसको पढ़ते हैं और सीधा इसके लार्जर कॉन्टेक्स्ट पे चले जाते हैं यहाँ एप्लीकेशन पे। तो इसको किस तरह से समझें? तो ये यूहन्ना के इंजीली बयान में हमें नज़र आता है, और यूहन्ना के इंजीली बयान में ये वाहिद कलमा है जो यीशु मसीह की जिस्मानी तकलीफ़ के बारे में बात करता है। तो यूहन्ना जो है वो यीशु मसीह की अलूहियत और इंसानियत दोनों को साथ लेकर चलता है। उसके इंजील बयान के आगाज़ में ही वो यीशु मसीह की अलूहियत का एक बहुत खूबसूरत और लाजवाब बयान करता है। फिर मुख्तलिफ़ बयानात के वसीले से, मौजज़ात के वसीले से वो इन दो चीज़ों को इस्टेब्लिश करता है, यानी मसीह की अलूहियत और उसकी इंसानियत। और उसका मकसद क्या है? उसका मकसद वो ख़ुद बयान करता है अपने इंजीली बयान के 20वें बाब में। वो कहता है कि यीशु ने अपने शागिर्दों की मौजूदगी में बहुत से मौजज़ात किए जो इस किताब में नहीं लिखे गए, लेकिन जो लिखे गए हैं उनसे गर्ज़ ये है कि तुम ईमान लाओ कि यीशु ही मसीह है, यानी खुदा का बेटा है, और उस पर ईमान लाकर उसके नाम से ज़िंदगी पाओ। ये उसकी किताब का मकसद है, और इसमें हम इस कलमे को पाते हैं। तो ये जहन में रखते हुए हमें इस कलमे को देखने की ज़रूरत है। वो इस कलमे के बारे में यीशु मसीह की मौत के ताल्लुक़ से 19वें बाब की 28वीं आयत से इसका ज़िक्र करता है, और लिखा है कि जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुईं, तो इसलिए कि पाक कलाम का लिखा पूरा हो, उसने कहा, मैं प्यासा हूँ। नज़दीक ही एक मर्तबान सिरके से भरा रखा था। उन्होंने स्पंज को सिरके में डुबोकर सरकंडे के सिरे पर रखकर यस्सु के होंठों से लगाया। यस्सु ने उसे पीते ही कहा, पूरा हुआ, और सर झुकाकर जान दे दी। अब पहली जो आयत है, यानी 28वीं आयत जो है, उसमें ये बात देखने की ज़रूरत है कि जब यस्सु ने जान लिया कि सब बातें तमाम हुईं, तो इसलिए कि पाक कलाम का लिखा पूरा हो, उसने कहा, मैं प्यासा हूँ। इसका मतलब है कि ये पाक कलाम के ऐन मुताबिक था कि वो अपनी इस सारे काम को मुकम्मल करता जो वो करने आया था। तो यहाँ पे 3-4 बातें जी इस सिलसिले में मैं जल्दी करूँगा, क्योंकि सब बातें जो हैं इतनी छोटी वीडियो में कही नहीं जा सकती। तो इसके इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट के हवाले से मैंने पहले अर्ज़ कर दिया है कि यूहन्ना के इंजीली बयान के पूरे मकसद को जहन में रखते हुए हमें इसको समझने की ज़रूरत है। दूसरी बात कि इसका इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट ये कहता है कि जब यीशु मसीह ने जान लिया कि तमाम बातें पूरी हुईं, तो फिर उसने कहा कि मैं प्यासा हूँ। अब उलमा प्यासा हूँ को इसके बात के साथ जोड़ने की कोशिश करते हैं कुछ, कि पाक कलाम का लिखा पूरा हो, और इस ताल्लुक़ से वो पुराने अहदनामे में बहुत सारी पेश गोइयों को देखने की कोशिश करते हैं या खंगालने की कोशिश करते हैं, और बहुत ज़्यादा कामयाबी नहीं होती कि कोई ऐसी प्रेडिक्शन मिले जिसमें लिखा था कि यीशु मसीह ये कहेगा कि वो प्यासा है। मेरे ख़्याल में और कुछ उलमा के साथ मिलकर मैं समझता हूँ कि मैं प्यासा हूँ को इस बात के साथ जोड़ना चाहिए कि जब यीशु ने जान लिया तो फिर उसने कहा, मैं प्यासा हूँ। क्योंकि इसके ताल्लुक़ से हमें 2-3 चीज़ें सीखने को मिलती हैं। पहली बात कि यीशु मसीह अपनी तरजीहात की दुरुस्त अंदाज से उसको समझता है, क्योंकि उसका मकसद ये था कि वो आकर हमारे लिए कफ़ारा दे और जहान के लिए कफ़ारा दे, और उसके वसीले से लोग ज़िंदगी पाएँ। तो वो अपनी तमाम तर रूहानी ज़िम्मेदारी पहले पूरी करता है। पहले 4 कलमों में वो दुख उठाता है, मुसीबत उठाता है,
خدا کے غضب کو برداشت کرتا ہے، اور یہ اس کی پرائیورٹی تھی، اس کی ترجیح تھی۔ اور جب 3 گھنٹوں کے بعد اندھیرا میں سے گزرتا ہے، خدا کی عدالت کا وہ سامنا کر کے اپنے مشن کو پورا کرتا ہے، تو پھر اسے اپنی جسمانی ضرورت کا خیال آتا ہے، یا اس کا وہ ذکر کرتا ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے ہم کسی ایسی بات میں مگن ہوں جو بہت ضروری ہے ہمارے لیے، یہ ہماری بہت دلچسپی کا سبب ہے۔ وہ کتاب کوئی ہو سکتی ہے، کوئی ٹی وی پروگرام ہو سکتا ہے، یا آپ کہہ لیں کہ کرکٹ کا میچ جیسے لوگ دیکھتے ہیں، اور جب سچویشن بہت کرٹیکل ہوتی ہے تو وہ اٹھ کر نہیں جاتے، یہاں تک کہ کسی جسمانی چیز کا کوئی کھانا ہو، یا ایون کچھ لوگ تو ٹوائلٹ بھی نہیں جاتے، اس لیے کیونکہ وہ بڑا کرٹیکل پوائنٹ ہوتا ہے۔ تو یسوع مسیح پہلے اس کرٹیکل مقصد کو، اپنے مشن کو پورا کرتا ہے، اور پھر اسے اپنی جسمانی ضرورت کا اظہار کرنے کا اس کا موقع ملتا ہے۔ تو یہاں پہ پہلی بات جو سیکھنی چاہیے کہ ہمیں اپنی ترجیحات کو یسوع مسیح کی طرح درست سمت میں رکھنا ہے۔ دوسری بات یہاں پہ دیکھیں کہ کس انداز سے یسوع مسیح اپنے صبر کا اظہار کرتے ہیں۔ اتنے گھنٹے روحانی اور ذہنی اور نفسیاتی اور جسمانی تکلیف برداشت کر کے وہ پہلے اپنے مقصد کو پورا کرتا ہے۔ لوگ ایوب صابر کی بات کرتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یسوع مسیح جیسا صابر شخص نہ کوئی پیدا ہوا تھا، نہ ہے اور نہ ہوگا۔ اس لیے اس کے صبر کی انتہا دیکھیں کہ وہ اپنی جسمانی ضرورت کو پیچھے رکھ کر پہلے اپنی روحانی ضرورت اور مقصد کو پورا کرتا ہے، پھر وہ اپنی جسمانی ضرورت کا اظہار کرتا ہے۔ تیسری بات کہ جسمانی ضرورت کا اظہار یا اپنی تکلیف کا اظہار کرنا ہمیں غیر روحانی نہیں بناتا، اور نہ یہ ہمیں کسی طرح سے کم دوسروں کی نظر میں کرتا ہے۔ یسوع مسیح اپنی روحانی ذمہ داری کو پورا کرتے ہوئے، اپنے صبر کا اظہار کرتے ہوئے اپنی جسمانی ضرورت کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ تو صبر کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم روحانی طور پر اتنے مضبوط ہیں اس لیے ہم کبھی اپنی جسمانی تکلیف کا اظہار نہیں کرتے، کیونکہ اس سے کسی طرح سے ہم کم ایماندار ہوتے ہیں۔ تو تکلیف کے دوران لوگوں کے سامنے، اپنے دوسرے ایمانداروں کے سامنے، یا اپنے دوسرے ساتھیوں کے سامنے، لوگوں کے سامنے اپنی جسمانی ضرورت کا اظہار کرنا کوئی بری بات نہیں ہے۔ یسوع مسیح برملا ان لوگوں کے سامنے جنہوں نے اسے تکلیف دی تھی، جس سے شاید ان کو اور خوشی بھی ہوگی کہ اس کو اور جسمانی تکلیف ہے، ان کے سامنے بھی اپنی جسمانی ضرورت کا اظہار کرتے ہیں۔ تیسری بات کہ میں پیاسا ہوں، یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس کے لارجر کانٹیکسٹ میں، یعنی یہ 3 چیزیں پہلے اس کے امیڈیٹ کانٹیکسٹ میں سمجھ کے پھر اس کو وسیع کانٹیکسٹ میں یا سیاق و سباق میں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یسوع مسیح پیاسا اس لیے ہوا کہ وہ ہماری جسمانی اور روحانی پیاس کو مٹا سکے، اور اب وہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم دوسروں کی پیاس کو مٹانے کی کوشش کریں۔ متی کے انجیل بیان کا وہ حصہ ہمیں یاد آتا ہے جب یسوع مسیح لکھا ہے کہ اپنے فرشتوں کے ساتھ آتا ہے، اور وہ راست بازوں اور ناراستوں کو الگ کرتا ہے، بھیڑوں اور بکریوں کو الگ کرتا ہے، اور اس میں پھر وہ لوگوں کو کہتا ہے، راست بازوں کو، کہ میں پیاسا تھا، تم نے مجھے پانی پلایا، اور ناراستوں کو کہتا ہے میں پیاسا تھا، تم نے مجھے پانی نہیں پلایا۔ تو اس انداز سے یہ ہماری انسانی ذمہ داری اور مسیحی ذمہ داری کو بھی واضح کرتا ہے کہ بطور مسیحی جن کی یسوع مسیح کے کفارے اور صلیبی موت اور قیامت کے وسیلے سے ہماری پیاس بجھی ہے، ہم دوسروں کی پیاس بجھانے کی کوشش کریں۔ اس نے ہماری ضرورت پوری کی ہے اور کرتا ہے، اس لیے بطور مسیحی ہمیں دوسروں کی ضرورت کا خیال رکھ کر ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ وہ جو دوسروں میں پانی کے چشمے پیدا کر سکتا ہے، وہ آج پیاسا ہے اس لیے کہ ہم پیاسے
نہ رہیں اور اپنی ترجیحات کو درست کریں، مصیبتوں میں صبر کو ہاتھ سے جانے نہ دیں، اور پھر اگر ہم جسمانی ضرورت میں ہیں تو ہم اپنی جسمانی ضرورت کا اظہار کریں، خدا کے سامنے بھی اور لوگوں کے سامنے بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں ہے۔ تو اس طرح سے جی میں پیاسا ہوں، اس کو اس کے امیڈیٹ کانٹیکسٹ میں اور لارجر کانٹیکسٹ میں سمجھا جا سکتا ہے۔ خداوند ہمیں پاک نوشتوں کو سمجھنے کی قوت دے اور ہمیں حکمت کا کلام عطا فرمائے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔